رأيس عبد الله بن أبي عايز يعطي عبد الله بن أبي واسكم من السردار منافق من السردار رئيس المنافقين سوس بانس وقت نماز پر مشو وارهن جاي من تمس كيا مجبوري سوس منافق اور سوس نہ یہ منافق کیا عملی منافق کیا سو کیا ہو سوس اعتقادی منافق عملی منافق است اعتقادی منافق است چ آسمان زمین فرق عملی منافق یس چھ سچن اسلام کی دائری نش نبر کہ مگر یس اعتقادی منافق آسی سو کیا چھ سو چھ اسلام کی دائری نش عبداللہ بن ابی اس نہ عملی نفاق کیا تمس کس نفاق ہو اعتقادی نفاق مگر سوس پانچ وقت نماز پران بلکہ آسے سو بھی نبی اس پات صلی اللہ علیہ وسلم میں ہی اس نابکار اس پات یا بے کوئی نابکار امام حضرت رحمت للعالمین تے امام المتقین اس پات اس نماز پران کس عبداللہ بن ابی اب اس کیا وجہ ہو اس کیا جس نماز پران یوس یہ زمان یوس تیوت تیوت تر یوس تیوت پاک امی سوس پن پان دن ثابت کرت بہ کیا چھس مسلمان اس کے لیے نماز کا پڑھنا ضروری تھا لہذا امس ضروری خبر باقی صحاب صاحب پز زیر صحاب صاحب تم آسان پتم صفس روزان تمن ما پرواہ مگر یہ کیا اس روزان یہ اس روزان برہم صفس کیا جس کو اپنے آپ کو ثابت کرنا تھا میں مسلمان ہوں اس ناز نماز ہی پڑھا تو اچھا مسلمان امس آس پتہ مے ماننے میں تیس کالس مسلمان اس کالس نے گوڈ نماز پڑ روز تھا حج کر خبر یہ پز زیر صحاب صاحب تم آسان زکات دیوان لیٹ پہم مگر عبداللہ بن ابی اس گوڑے دیوان زکات بلکہ شو باز روایت اندر آمد یعنی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بولان یل تم خطاب اس کران یل تم کیا فرماون اس آسان عبداللہ بن ابی اس تھود وتھان یوز مان لوکل اے لوکو یہ شو نبی ام سس کات بوجو بڑ گور سن مگر ایم سی عبداللہ بن ابی اس ونان رب ان تستغفر لهم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لهم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو تمس قمیض مبارک تو ترو کفن سندر ربن کور اعلان اگر از ایم ساتھی پھر تے جناز پریو رب نس کری نمس مغفرت